مجاہدہ نفس کی بحث۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم۔ مجاہدہ نفس کی بحث۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ صُلُوبَنَا، العنکبوت آیت 29۔ جنہوں نے ہماری راہ میں مجاہدہ کیا یقیناً ہم نے انہیں اپنا راستہ دکھایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ المجاہد من جاہد نفسہ فی اللہ، مجاہد وہ ہے جس نے راہ خدا میں اپنے نفس کے ساتھ جہاد کیا۔ اور اللہ نے فرمایا رجا انا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، قیل یا رسول اللہ ما الجہاد الاکبر قال الا وحی مجاہدۃ النفس۔ اب ہم چھوٹے جہاد یعنی غرور سے جہاد اکبر کی طرف لوٹ رہے ہیں۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد اکبر کیا ہے؟ فرمایا سن لو، وہ نفس سے مجاہدہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدہ نفس کو جہاد یعنی غزوات پر فضیلت دی ہے، اس لیے کہ اس میں رنج و مشقت زیادہ ہے اور اس میں پائمال کرنا واجب ہے، اور مجاہدہ نفس میں نفس کو مغلوب و مقہور کرنا ہے۔ تو اے عزیز، اللہ تعالیٰ تمہیں عزت بخشے، آگاہ رہو کہ مجاہدہ نفس کا طریقہ کتاب و سنت سے واضح و ظاہر ہے، اور تمام دینوں اور سب ملتوں میں اس کی تعریف کی گئی ہے۔ اہل طریقت تو خاص طور سے اسے ملحوظ رکھتے ہیں، اور تمام عام و خاص مشائخ میں اس کے معاملات جاری و مستعمل ہیں۔ اس بارے میں مشائخ کے بکثرت رموز و اشارات ہیں۔ جعفر سہل بن عبداللہ تستری رحمۃ اللہ علیہ تو اس خصوص میں بہت زیادہ اصرار کرتے ہیں۔ مجاہدے کے سلسلہ میں ان کے دلائل و براہین بکثرت ہیں۔ عرفا فرماتے ہیں کہ حضرت سہل کی عادت تھی کہ ہر 15ویں روز ایک مرتبہ کھانا کھاتے تھے۔ اتنی قلیل غذا پر انہوں نے طویل عمر پائی۔ تمام محققین نے مجاہدے کو ثابت کیا ہے اور اسے مشاہدے کا ذریعہ بتایا ہے۔ مشائخ فرماتے ہیں کہ حضرت سہل رحمۃ اللہ علیہ نے بھی مجاہدے کو مشاہدے کی علت قرار دیا ہے، اور فرمایا ہے کہ طالب کے لیے عرفان حق میں مجاہدہ نہایت مؤثر عمل ہے۔ حضرت سہل رحمۃ اللہ علیہ دنیاوی زندگانی کو جو طالب عرفان حق میں ہو، اس آخرت کی زندگانی کے مقابلہ میں جو حصول مراد سے تعلق رکھتی ہے، افضل بتاتے ہیں۔ اسی بنا پر ان کا یہ ارشاد ہے کہ اخروی حصول مراد اس دنیاوی مجاہدے کا ثمر ہے۔ جب تم دنیا میں خدمت و عبادت کرو گے تو آخرت میں قربت پاؤ گے، بغیر خدمت کے وہ قربت حاصل نہیں ہو سکتی، حتیٰ کہ یہ اتنا ضروری ہے کہ وصول حق کی علت بندے کا مجاہدہ ہے، بشرطے کہ خدا اس کو توفیق دے۔ المشاہدۃ الموازیست المجاہدات، مجاہدوں کی میراث مشاہدہ ہے۔ اس کے برعکس دیگر مشائخ یہ فرماتے ہیں کہ وصول حق کے لیے کوئی علت و سبب نہیں ہے، جو بھی واصل ہوتا ہے وہ فضل الہی سے ہوتا ہے۔ فضل کے مقابلہ میں بندے کے افعال کی کیا حقیقت؟ مجاہدہ تو تہذیب نفس اور اس کے تزکیہ کے لیے ہے، نہ کہ حقیقت قریب کے لیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجاہدے کی طرف رجوع ہونا بندے کی جانب سے ہے، اور مشاہدے کے احوال حق تعالیٰ کی طرف سے اس صورت میں محال ہے کہ بندے کے افعال اس کا سبب یا اس کا آلہ بن سکیں۔ اس مسئلہ میں ان کے خلاف حضرت سہیل یہ دلیل پیش کرتے ہیں وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ صُلُوبَنَا، العنکبوت آیت 29۔ جس نے ہماری راہ میں مجاہدہ کیا یقیناً ہم اسے اپنی راہ دکھاتے ہیں۔ مطلب یہ کہ جو مجاہدہ کرتا ہے وہ مشاہدہ پاتا ہے۔ نیز انبیاء کرام علیہم السلام کی بعثت، شریعت کا قیام، کتابوں کا نزول اور تمام احکام مکلفہ، یہ سب مجاہدے ہی تو ہیں۔ اگر مجاہدہ مشاہدے کی علت نہ ہو تو ان سب کا حکم باطل قرار پاتا ہے۔ نیز دنیا و آخرت کے تمام احکام علل و حکم کے ساتھ ہی متعلق ہیں۔ جو حکم سے علت کی نفی کرتا ہے وہ شریعت اور اس کے احکام کو اٹھاتا ہے۔ اس صورت میں نہ اصل میں احکام مکلفہ کا ثبوت درست ہوگا اور نہ فرع میں۔ کھانا بھوک کو ختم کرنے اور لباس سردی کو دور کرنے کی علت ہوتے ہیں، لہٰذا علتوں کی نفی سے تمام مقصود معنی میں تعطل و خلل واقع ہوتا ہے۔
لہذا افعال میں اسباب پر نظر توحید اور اس کی نفی تعطیل ہے۔ اس بارے میں ان کے مسلک کے بموجب مشاہدے کے اسباب میں دلائل ہیں اور مشاہدہ کا انکار مقابرہ اور ہٹ دھرمی ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ سرکش گھوڑے کو چابک کے ذریعہ سدھار کر بہادری کی شان پیدا کی جاتی ہے اور اس کی سرکشی کو ختم کیا جاتا ہے اور آخر میں وہی چابک زمین سے اٹھا کر گھوڑا خود مالک کے ہاتھ میں دے دیتا ہے اور اپنے منہ سے لگام لے لیتا ہے۔ اسی طرح نادانی اجمی بچے پر محنت کر کے عربی زبان سکھا دی جاتی ہے اور اس کی طبی بولی کو بدل دیا جاتا ہے۔ پھر یہ کہ وحشی جانوروں کو ریاضت کے ذریعے ایسا سدھارا جاتا ہے کہ جب اسے چھوڑتے ہیں تو وہ خود چلا جاتا ہے اور جب بلاتے ہیں تو آ جاتا ہے۔ پنجرے میں رہنا آزادی اور چھوڑنے سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ ناپاک کتے کو سدھا کر اس منزل تک پہنچا دیا جاتا ہے کہ اس کا شکار حلال ہو جاتا ہے، حالانکہ آدمی کے بغیر سدھائے اس کا شکار حرام ہے۔ اس قوم کی بے شمار مثالیں ہیں، لہذا پوری شریعت اور اس کے احکام کا مدار مجاہدے پر ہے۔ اللہ کے حبیب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بکثرت مجاہدے فرمائے ہیں۔ آپ کو حصول قرب، وصول مقصود، عافیت عقبہ اور قیام برعصمت حاصل تھی، اس کے باوجود بھوکے رہے، طویل مدت تک صوم وصال رکھے اور کتنے ہی راتوں تک شب بیداری فرمائی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، طٰہٰ ما انزلنا الیک القرآن لتشقی، طٰہٰ آیت 1-2۔ اے محبوب، آپ پر قرآن ہم نے اس لیے نازل نہیں کیا کہ اپنی جان کو ہلاکت میں ڈالے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مسجد نبوی کی تعمیر کے وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اینٹیں اٹھا رہے تھے اور میں دیکھ رہا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو رہی تھی۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اینٹوں کا کام میرے سپرد فرما دیں، میں یہ خدمت بجا لاؤں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، خذ غیرها فانه لا عیش الا عیش الاخرہ، تم اور کام کرو، کیونکہ حقیقی عیش تو آخرت کا ہی عیش ہے، دنیا تو رنج و محنت کی جگہ ہے۔ حضرت حیان بن خارجہ مکی رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے دریافت کیا کہ جہاد کیا ہے تو فرمایا، پہلے اپنے نفس سے جہاد کی ابتدا کرو اور اس کے ساتھ جنگ شروع کرو، اب اگر تم بھاگتے ہوئے مارے گئے تو اللہ تعالیٰ بھاگنے والوں میں تمہیں اٹھائے گا، اور اگر تم ریاکاری میں مارے گئے تو اللہ تعالیٰ ریاکاروں میں اٹھائے گا، اور اگر حصول اجر ثواب کے لیے صبر و تحمل میں مارے گئے تو اللہ تعالیٰ تمہیں صابروں اور شاکروں میں اٹھائے گا۔ لہٰذا حق تعالیٰ کے معنی کے بیان میں جتنی عبارتیں تصنیف و تالیف میں مروی و معصور ہیں، اتنی ہی مجاہدے کے اصول معنی اور اس کی ترغیب و تالیف میں مروی ہیں۔ جس طرح بغیر عبارت و ترکیب کے بیان درست نہیں ہوتا، اسی طرح وصول حق بغیر ریاضت و مجاہدے کے درست نہیں۔ جو بغیر مجاہدے کے وصول حق کا دعویٰ کرتا ہے وہ غلطی پر ہے، اس لیے کہ جہان اور اس کے حدوث کا ثبوت اس کے پیدا کرنے والے کی معرفت کی دلیل ہے۔ وہاں معرفت نفس اور اس کا مجاہدہ اس کے وصل اور مشاہدے کی دلیل ہے۔ اہل طریقت کے ایک گروہ کی دلیل یہ ہے کہ تفسیر کے لحاظ سے کلمات آیا مقدم اور مؤخر ہیں۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبولنا ای والذین ہدیناہم سبولنا جاہدوا فینا، جو ہماری راہ میں جہاد کرتے ہیں ہم انہیں اپنا راستہ دکھاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے اپنی راہ دکھائی ہے وہ ہماری راہ میں جہاد کرتے ہیں، اور یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لم ینجو احد قم بعملہ، تم میں سے کوئی اپنے عمل کے ذریعہ نجات نہیں پائے گا۔ قیلا ولا انت یا رسول اللہ، کسی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا آپ بھی نہیں؟ قالا ولا انا الا ان یتغمدانی اللہ برحمتہ، فرمایا، ہاں میں بھی نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت میں مجھے ڈھانپ رکھا ہے۔ لہٰذا مجاہدہ فعل بندہ ہے، اور یہ محال ہے کہ اس کا فعل اس کی نجات کا موجب بنے، کیونکہ بندے کی نجات مشیت الہی سے متعلق ہے، نہ کہ مجاہدے سے۔
اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَمَنْ يُرِيدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُدِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ سَيِّقًا حَرَجًا. الانعام 125. جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی مشیت یہ ہوتی ہے کہ وہ ہدایت پائے تو اللہ تعالیٰ اسلام کے لیے اس کا سینہ کھول دیتا ہے، اور جس کے لیے اللہ تعالیٰ کی مشیت یہ ہو کہ وہ گمراہ رہے تو وہ اس کے سینہ کو بہت زیادہ تنگ کر دیتا ہے. ارشاد ہے کہ تُعْتِ الْمُلْقَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْقَ مِمَنْ تَشَاءُ. آل عمران آیت 26. جسے چاہتا ہے ملک دیتا ہے اور جس سے چاہتا ہے ملک لے لیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی مشیت کے اس بار میں سارے جہان کے افعال کی نفی فرمائی ہے. اگر مجاہدہ وصول حق کا وسیلہ ہوتا تو شیطان مردود نہ ہوتا. اگر مجاہدے کا ترک مردود ہونے کی علت ہوتی تو حضرت آدم علیہ السلام ہرگز مقبول و مصفہ نہ ہوتے. لہٰذا حصول مقصد فعل و عنایت الہی کی سبقت ہے، نہ کہ کثرت مجاہدہ. اور یہ بات بھی نہیں کہ جو سب سے زیادہ مجاہدہ کرے وہ سب سے زیادہ محفوظ ہو، بلکہ جس پر حق تعالیٰ کی عنایت زیادہ ہے وہ حق تعالیٰ سے زیادہ قریب ہے. کوئی کلیسا میں رہ کر ہمیشہ طاعت میں مشغول رہتے ہوئے حق تعالیٰ سے دور رہے، اور کوئی شراب خانہ میں رہ کر معصیت میں مبتلا ہو کر حق تعالیٰ سے قریب ہے. ہر لحاظ سے بچے کا ایمان سب سے زیادہ مشرف ہے، کیونکہ وہ مکلف نہیں ہے. اس کا حکم حکم ایمان ہے. یہی حال دیوانوں کا ہے. ظاہر ہے کہ جب عنایت الہی میں زیادہ مشرف ہونے کے لیے مجاہدہ وسیلہ نہیں ہے تو جو بھی اس سے کم ہو اس کے لیے بھی وسیلہ کی محتاج نہیں. حضور سیدنا داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ تعبیر دو طرح پر خلاف عمل ہے، کیونکہ ایک قول ہے من طلب وجد، جس نے چاہا پا لیا، اور دوسرا قول ہے من وجد طالبا، جس نے پا لیا وہ طالب ہوا. مطلب یہ ہے کہ پانے کا سبب طلب ہوتی ہے اور طلب کا سبب پانا ہے. ایک مجاہدہ کرتا ہے تاکہ مشاہدہ کرے، دوسرا مشاہدہ کرتا ہے تاکہ مجاہدہ کرے. اس کی حقیقت یہ ہے کہ مشاہدے میں مجاہدہ طاعت میں توفیق الہی میسر آنے کی وجہ سے ہے، جو خاص اس کا فضل اور عطا ہے. لہٰذا جب بے توفیق کے حصول کی طلب محال ہے تو حصول توفیق بھی بے طاعت محال ہے. جب بغیر مشاہدے کے مجاہدے کا وجود نہیں ہے تو بے مجاہدے کے مشاہدے بھی ممکن نہیں. اس کے لیے جمال الہی کا نور درکار ہے تاکہ مجاہدے میں بندے کی رہنمائی کر سکے. پھر جب مجاہدے کی علت نور جمال الہی ہے تو مجاہدے پر ہدایت پہلے ہوئی. لیکن یہ جماعت یعنی حضرت سہیل اور ان کے اتباع جو دلیل دیتے ہیں کہ جو مجاہدے کا اثبات نہیں کرتا وہ تمام انبیاء، قطب سماوا اور شرائع کا منکر ہے، کیونکہ تکلیف کا مدار مجاہدے پر ہے. اس سے بہتر یہ تھا کہ وہ یہ کہتے کہ تکلیف کا مدار حق تعالیٰ کی ہدایت پر منحصر ہے. مجاہدہ تو اثبات حجت کے لیے ہے، نہ کہ وصل الہی کی حقیقت کے لیے. چونکہ حق تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وَلَوْ أَنَّا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَقَلَّمَاهُمُ الْمَوْتَ وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُولًا مَا قَانُوا لِيُؤْمِنُوا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ. الانعام 111. اگر ہم ان کی طرف فرشتوں کو اتاریں اور مردوں کو ان سے کلام کرائیں اور تمام چیزوں کو ان سے روبرو اٹھائیں تب بھی وہ ہرگز ایمان نہ لائیں گے، مگر یہ کہ اللہ اگر چاہے، لیکن اکثر لوگ نادان ہیں. کیونکہ ایمان کی علت ہماری مشیت ہے، نہ کہ دلائل کے دیکھنے اور ان کے مجاہدے پر موقوف ہے. نیز ارشاد حق ہے ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. البقرہ آیت 2. بے شک جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے برابر ہے کہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان لانے والے نہیں. کیونکہ کافروں کے لیے اظہار حجت اور ورود دلائل اور روز قیامت سے ڈرانا یا نہ ڈرانا دونوں برابر ہیں. وہ اس وقت تک ایمان لانے والے نہیں جب تک ہم انہیں اہل ایمان ہونے کی توفیق نہ بخشیں، اس لیے کہ ان کے دلوں پر شکاوت و بدبختی کی مہر لگ چکی ہے. لہٰذا انبیاء علیہ السلام کی بعثت، کتابوں کا نزول اور
احکام شریعت کا دور سب حق تعالیٰ سے ملنے کے اسباب ہیں نہ کہ علت، اس لیے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ قبول اسلام میں ایسے ہی مکلف تھے جس طرح ابو جہل تھا، لیکن حضرت صدیق رضی اللہ عنہ تو عدل اور فضل الہی کو پہنچ گئے، لیکن ابو جہل بے عدل اور بے فضل ہی پڑا رہا۔ لہٰذا ابو جہل کے اس میں پڑے رہنے کی علت عین وصول اور توفیق الہی سے محرومی ہے کہ طلب و وصول یعنی جد و جہد وغیرہ، کیونکہ اگر طلب اور مطلوب دونوں برابر ہوتے تو طالب واجد ہوتا، جب واجد ہوتا تو طالب نہ رہتا، اس لیے کہ واجد تو واصل ہوتا ہے اور طالب کے لیے آرام درست نہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من استوى یومہ فہو مخبون، جس کے دو دن یکساں رہیں وہ آفت زدہ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ طالبان حق کے لیے ہر دن پہلے دن سے برتر و بہتر ہونا چاہیے، کیونکہ اس کا ہر دن ترقی پذیر ہے، یہ طالبوں کا درجہ ہے۔ پھر حضور نے فرمایا، استقیمو ولن تحسنو، استقامت پہ رہو اور ایک حال پہ نہ رہو۔ گویا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدے کو سبب قرار دیا اور حجت کے اسباب کے لیے سبب کا اثبات فرمایا، اور تحقیق الہیت کے لیے سبب کے وصول کی نفی کر دی، اور وہ جو یہ کہتے ہیں کہ گھوڑے کو سدھار کر محنت و مشقت کے لیے ذریعہ دوسری صفت میں بدلا جا سکتا ہے، تو اسے یوں سمجھنا چاہیے کہ گھوڑے میں ایک خاص صفت پوشیدہ ہوتی ہے جس کے اظہار کا سبب محنت و مشقت ہے، جب تک اس پر محنت و مشقت نہ کی جائے اس صفت کا اظہار نہ ہوگا، اور چونکہ گدھے میں وہ صفت سرے سے ہی نہیں، اس لیے وہ گھوڑے کی مانند ہوشیار نہیں ہو سکتا، اور نہ گھوڑے کو محنت و مشقت کے ذریعہ گدھے کی مانند بنایا جا سکتا ہے، چونکہ وہ صفت سرے سے ہی نہیں ہے، اس لیے کہ یہ قلب عین یعنی ذات کی تبدیلی ہے۔ لہٰذا جب کسی چیز کی عین و ذات نہیں بدل سکتی تو حق تعالیٰ کے لیے اس کا اثبات کرنا محال ہے۔ حضرت سہیل تستری رحمت اللہ علیہ پر مجاہدے کا ورد تھا، کیونکہ وہ اس سے آزاد تھے اور ان کی ذات میں اس کا بیان منقطع تھا، اور ان لوگوں میں سے نہیں تھے کہ جنہوں نے بغیر درستگی معاملہ صرف بیان بازی کو اپنا مذہب بنا لیا ہو۔ یہ محال ہے کہ تمام اعمال و معاملات کی وضاحت صرف لفظ و بیان سے کی جائے۔ خلاصہ یہ ہے کہ با اتفاق اہل طریقت میں ریاضت و مجاہدہ موجود ہے، لیکن مجاہدہ کی حالت میں مجاہدے کی دید آفت ہے، لہٰذا جو حضرات مجاہدے کی نفی کرتے ہیں ان کی مراد عین مجاہدے کی نفی نہیں، بلکہ ان کی مراد عدم رویت مجاہدہ اور اپنے ان افعال میں ہے جو بارگاہ قدس میں ظہور پذیر ہو رہے ہوں۔ ان پر عجب و غرور نہ کرنا ہے، اس لیے کہ مجاہدہ بندے کا فعل ہے اور مشاہدہ من جانب اللہ ہے، اور جب تک عطائے حق نہ ہو بندے کے افعال کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ ایک زمانہ کے بعد وہ اپنے دل میں خود پالے گا کہ اس قدر دل کی آراستگی کی کوشش کی مگر فضل الہی نہ دیکھا، اور کیوں اپنے افعال پر باتیں بنائیں۔ اس کے بعد معلوم ہونا چاہیے کہ حق تعالیٰ کے دوستوں کا مجاہدہ ان کے اپنے اختیار کے بغیر محض حق تعالیٰ کے فعل، اس کے غلبہ اور اس کے سوز و گزار سے ہوتا ہے، اور سوز و گزار کا ہونا سراسر حق تعالیٰ کی مہربانی ہے، اور جاہلوں کا مجاہدہ خود ان کا اپنا فعل ہوتا ہے جو پریشان کن ہے۔ پریشان ہونا اور دل کی پراگندی آفت کی پراگندی سے ہوتی ہے، لہٰذا تم سے جہاں تک ہو سکے اپنے فعل کا اظہار و بیان نہ کرو، اور کسی حال میں نفس کی پیروی نہ کرو، کیونکہ تمہاری ہستی کا وجود تمہارے لیے حجاب ہے۔ اگر تم کسی ایک فعل سے محجوب ہوئے تو دوسرا فعل اپنا سر اٹھائے گا، چونکہ تم سراپائے حجاب ہو۔ لہٰذا جب تک تم بالکل فانی نہ ہوگے اس وقت تک تم بقا کے لائق نہیں بنو گے۔ نفس باغی کتا ہے اور کتے کی کھال پکانے ہی سے پاک ہوتی ہے۔ درستگی معاملہ کی مثال، حضرت حسین بن منصور رحمۃ اللہ علیہ کوفہ میں محمد بن حسین علوی کے گھر مقیم تھے۔ حضرت ابراہیم خواص رحمۃ اللہ علیہ جب کوفہ تشریف لائے تو انہوں نے ان سے ملاقات کی اور پوچھا کہ اے ابراہیم، طریقت میں آپ کو 40 سال گزر چکے ہیں، اس کے معنی میں آپ نے کیا حاصل کیا؟ انہوں نے فرمایا، مجھے توکل کا طریقہ کامل طور سے حاصل ہوا ہے۔ حضرت حسین بن منصور نے کہا، اگر آپ نے اپنے باطن کی بستی میں اتنی عمر ضائع کر دی
پھر بھی آپ کو توحید میں فنا حاصل نہ ہوئی۔ مطلب یہ ہے کہ توکل کے معنی تو یہ ہیں کہ اپنے معاملات کو حق تعالیٰ کے سپرد کر کے اپنے باطن کو اعتماد کے ساتھ درست رکھے، اور جب کوئی ساری عمر باطنی معاملات کی درستگی ہی میں صرف کر دے تو ظاہری معاملات کی درستگی کے لیے اسے ایک اور عمر درکار ہوگی۔ یہ دونوں عمریں ضائع ہونے کے بعد بھی اس پر حق کا کوئی اثر نہ ہوگا۔ نفس کی سرکشی کی مثال۔ حضرت شیخ ابو علی سیاح مروزی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نفس کو ایسی شکل میں دیکھا جو میری ہم صورت تھا، کسی نے ان کے بال پکڑ رکھے تھے، اس نے اسے میرے حوالہ کر دیا، میں نے اسے ایک درخت سے باندھ دیا، اس کے بعد میں نے اسے ہلاک کر دینے کا ارادہ کیا، اس نے مجھ سے کہا اے ابو علی زحمت نہ اٹھاؤ، میں خدا کا لشکری ہوں، تم مجھے فنا نہیں کر سکتے۔ نفس کی الٹی خصلت کی مثال۔ حضرت محمد بن علیان نسوی جو حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے اقابر اصحاب میں سے تھے بیان کرتے ہیں کہ ابتدائے حال میں جب میں نفس کی آفتوں پر بینا ہوا اور اس کی خفیہ پناہ گاہوں سے واقف ہوا، اسی وقت میرے دل میں نفس کی طرف سے کینہ ہو گیا تھا۔ ایک دن لومڑی کے بچے کی مانند کوئی چیز میرے حلق سے باہر نکلی، حق تعالیٰ نے مجھے اس سے واقف کرایا اور میں جان گیا کہ وہ نفس ہے۔ میں اسے پاؤں سے روندنے لگا اور ٹھوکریں مارنے لگا، مگر وہ بڑھتا ہی گیا۔ اس وقت میں نے کہا اے نفس، ہر چیز مارنے اور زخمی کرنے سے ہلاک ہو جاتی ہے، تو اس کے برعکس بڑھتا ہی جاتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ نفس نے کہا میری تخلیق الٹی ہے، اوروں کو جو چیز تکلیف پہنچاتی ہے وہ مجھے آرام و راحت پہنچاتی ہے، جو چیز دوسروں کو آرام و راحت پہنچاتی ہے وہ مجھے تکلیف دیتی ہے۔ کتے کی شکل میں نفس کا ظہور۔ حضرت شیخ ابو العباس شقانی رحمۃ اللہ علیہ جو امام وقت تھے فرماتے ہیں کہ ایک دن میں گھر آیا تو زرد رنگ کے ایک کتے کو اپنے بستر پر سوتا ہوا پایا، میں نے خیال کیا کہ شاید محلہ کا کتا گھر گھس آیا ہے، اسے باہر نکالنے کا ارادہ کیا مگر وہ میرے دامن میں گھس کر غائب ہو گیا۔ مختلف صورتوں میں نفس کا ظہور۔ حضرت شیخ ابو القاسم گرگانی جو آج قطب زمانہ اور طریقت کے دار المحام ہیں اب قاہ اللہ تعالی، وہ اپنے ابتدائے حال کی ایک نشانی بیان کرتے ہیں کہ میں نے نفس کو سانپ کی صورت میں دیکھا ہے، اور ایک بزرگ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نفس کو چوہے کی شکل میں دیکھا تو میں نے اس سے پوچھا کہ تو کون ہے، اس نے کہا میں غافلوں کو ہلاکت میں ڈالنے والا، ان کو شرارت و برائی کی طرف بلانے والا اور دوستوں کی نجات ہوں، چونکہ میرا وجود سراپا آفت ہے تو وہ اپنی پاکی و طہارت پر نازاں ہو کر اپنے افعال پر تکبر کرنے لگتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ جب وہ دل کی پاکیزگی، سیرت کی صفائی، نور ولایت اور طاعت پر اپنی استقامت کو دیکھتے ہیں تو ہوا و تکبر ان میں پیدا ہو جاتا ہے، پھر جب وہ اپنے پہلوؤں میں مجھے دیکھتے ہیں تو ان تمام عیبوں سے پاک ہو جاتے ہیں۔ یہ تمام امثال و حکایات اس بات کی دلیل ہیں کہ نفس مستقل ذات ہے، نہ کہ صفت۔ البتہ نفس کی کچھ صفات بھی ہیں جن کو ہم ظاہر طور پر دیکھتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اعدی عدوک نفسک اللتی بین جنبیک، تمہارا سب سے بڑا دشمن تمہارا وہ نفس ہے جو دونوں پہلوؤں کے درمیان ہے۔ لہذا جسے نفس کی معرفت ہو جاتی ہے وہ جان لیتا ہے کہ اسے ریاضت و مجاہدے کے ذریعے ہی قابو میں لایا جا سکتا ہے، چونکہ نفس کی اصل و ماہیت اچھی نہیں ہے۔ اگر طالب کو اس کی صحیح طور پر پہچان ہو جائے تو وہ اس کی موجودگی میں بھی اسے کوئی خطرہ نہیں ہوتا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے لِأَن نفس قلب بناحٍ وامساک القلب بعد الریادتی مباح، اس لیے کہ نفس آزاد کتا ہے، سکھانے کے بعد کتے کو باندھنا مباح ہے۔ لہذا مجاہدہ نفس کی صفات کو تو فنا کر دیتا ہے لیکن اس کی ذات کو ناپید نہیں کرتا۔ اس کے بارے میں مشائخ کے اقوال بکثرت ہیں، بخوف طوالت اسی پر اکتفا کرتا ہوں۔ اب ہوا کی حقیقت اور ترک شہوت کی بحث شروع کرتا ہوں۔ وباللہ التوفیق۔